بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین انجیر کی قسم اور زیتون کی اور طور سینین کی اور اس امن والے شہر کی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون کہ ہم نے انسان کو بہت اچھی صورت میں پیدا کیا ہے پھر رفتہ رفتہ اس کی حالت کو بدل کر پست سے پست کر دیا مگر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے بے انتہا اجر ہے. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين تو اے آدمزاد پھر تو جزا کے دن کو کیوں جھٹلاتا ہے کیا اللہ سب سے بڑا حاکم نہیں ہے.